अहमद मीर कौन होता है कि मौलाना तारिक जमील को कहे कि आप माफ़ी मांगो। कहते हैं ना, कुत्ते को हम छेड़ेंगे तो कुत्ता और भौंकेगा, तो उन्होंने बेहतर किया है कि वो कुत्ते से जो है ना वो किनारा करके। शर्म करो, बस इससे ज़्यादा मेरे पास कोई वर्ड नहीं है। बहुत सर जी, ये बिके हुए लोग हैं और बिके हुए लोग हैं? बिके हुए लोग हैं, ये पेड लोग हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल जी, आइनु पखैर अगले कई फ़हालू का हबीबी माय फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? ठीक है, खैरियत से। मैं हूं आपका अपना होस्ट, आपका दोस्त अली असलम उर्दू क्राम के साथ। आज हम लोग मौजूद हैं क्रीम ब्लॉक मार्केट में। व्यूअर्स, मीडिया बहुत सी चीज़ें एडवांस भी दिखाता है, लेकिन बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जिसमें मीडिया का कुछ रोल गलत गिना जाता है। आजकल एक चीज़ जो बहुत करंट न्यूज़ में चल रही है वो ये कि आलिम दीन जनाब मौलाना तारिक जमील साहब को चंद सहाफ़ियों ने प्रोपेगेंडा करवा के उनसे माफ़ी मंगवाई है। तो हम यहाँ पर लोगों के व्यूज़ लेने के लिए आए कि लोग इस बारे में अपनी क्या राय रखते हैं। क्या ये चंद सहाफ़ियों ने सही किया है? मीडिया के भी कुछ लोग और कुछ चैनल जो ऐसे हैं वो इस बात पर बहुत ज़्यादा नला हैं कि ये गलत हुआ है, ऐसा नहीं होना चाहिए था। अवाम जो है वो भी बहुत गुस्सा, अवाम में भी बहुत गुस्सा पाया जाता है कि मौलाना तारिक जमील साहब जो हैं वो एक आलिम दीन है। उन्होंने हमेशा लोगों में प्यार बांटा है, पूरी दुनिया में जाकर दीन इस्लाम जो है उसको फैलाया है। और अगर उन्होंने कुछ ऐसे जुमले जो बोले हैं, बेशक उन्होंने किसी को नॉमिनेट नहीं किया, किसी एक बंदे को नॉमिनेट नहीं किया, वहाँ पे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जनाब इमरान खान भी मौजूद थे, बहुत से और भी लोग मौजूद थे। लेकिन ये चंद लोग जो हैं जिन्होंने सोशल मीडिया पे और अपने टॉक शोज़ में आकर एक ऐसा प्रोपेगेंडा बनाया कि उन्होंने मौलाना तारिक जमील साहब को मुआफ़ी के लिए उन्होंने कहा कि आप माफ़ी मांगिए आकर मीडिया से, जबकि मौलाना तारिक जमील साहब की ज़ात पर इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उन्होंने हमेशा मोहब्बत का पैगाम दिया है लोगों में। उन्होंने कोशिश की है कि लोग जो है वो सब इकट्ठे हो जाएं, आलिम इस्लाम जो है वो सब इकट्ठे हो जाए। आइए, ये एक भाई खड़े हैं, सबसे पहले इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह का, मियां सफ़ाई। सर मेरा आपसे एक क्वेश्चन ये है कि कुछ दिन पहले चंद सहाफ़ियों ने मिलकर मौलाना तारिक जमील साहब को कहा कि वो मुआफ़ी जो है वो आकर मीडिया पर मांगें। क्या ये उन्होंने सही किया? सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम, मैं बात करना चाहूँगा कि कामरान जो है इस टाइम उन्होंने सबसे ज़्यादा बकवास की है। जब बांग्लादेश पाकिस्तान से अलहदा हुआ, सबसे पहले बगैरती इसके वाला साहब ने की थी। क्या वो ठीक था? आज इसने एक चंद गिने चुने हमारे पास जो माम है, जो सारी दुनिया में जो है दीन की तबलीग फैला रहे हैं, उनको भी अगर ये झूठा कहना शुरू कर देंगे तो इनमें और वो जो कुफर वाले जो लोग हैं, काफिर हैं, उनमें क्या फ़र्क है? सबसे पहली बात कि जो उन्होंने कहा वो राइट पे कहा कि पहले जो नींबू था वो तकरीबन मेरे ख्याल से 150 रुपये का आता था, अब 550 रुपये किलो हो गया। क्यों हुआ? उन्होंने सही कहा कि हमारी आवाम जो है वो गलत है। इन्हीं लोगों की वजह से ये पाकिस्तान में कोरोना है। अगर ये लोग ठीक चलें, इस दीन इस्लाम पे चलें, तो कोरोना, ये बीमारियाँ, हर चीज़ ख़त्म हो जाएगी पाकिस्तान में। बहरहाल जो भी मीडिया ने कहा सरासर गलत का है और इंतहाई गलीज़ अल्फाज यूज़ किए हैं मौलाना साहब के ख़िलाफ़। और मौलाना साहब एक इमाम थे, उन्होंने जो है ना दीन इस्लाम का जो है ना रास्ता अपनाया, उन्होंने माजरत करके साइड पे हो गए हैं। अगर वो कहते हैं ना कुत्ते को हम छेड़ेंगे तो कुत्ता और भौंकेगा, तो उन्होंने बेहतर किया है कि वो कुत्ते से जो है ना वो किनारा करके। बहुत मेहरबानी सर, शुक्रिया, थैंक यू। जी व्यूअर्स, आगे चलते हैं, कुछ और भाई खड़े हैं, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ। आजकल मीडिया पे एक चीज़ बड़ी वाइब्रेट कर रही है। कुछ सहाफ़ियों ने मिलकर मौलाना तारिक जमील साहब से ये मुतालबा किया कि वो चैनल पर आकर माफ़ी मांगें या सोशल मीडिया पर आकर माफ़ी मांगें। तो ये सही किया उन्होंने? सबसे पहले तो उन्होंने ये बहुत ज़्यादा गलत किया है कि मौलाना तारिक जमील साहब जैसे जो हैं आलिम दीन स्कॉलर जो है ना, उनके हवाले से कोई ऐसी बात करना तो बहुत ज़्यादा गलत है। ये बहुत ज़्यादा गलत बात है, ऐसे नहीं होना चाहिए। क्योंकि हमारे लिए कोई हमें सही सिखाने वाले हैं इस वक्त तो वो मौलाना तारिक जमील साहब ही हैं, जिन्होंने बेलौस खिदमत की है, जिन्होंने तबलीग की है, हमें सब जिस सही राह पर लेकर आते हैं। और उनके आप जितने भी बयान सुन लें या उनकी जितनी भी बातें सुन लें, सब में वो कहते हैं कि इकट्ठे हो जाओ। उन्होंने कभी किसी को बांटा नहीं है, तो ये बहुत ज़्यादा गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। मौलाना तारिक जमील के उनको कोई ज़रूरत नहीं किसी से मदद करने की, वो राइट पर हैं और वो सही हैं, उनको सही रहना चाहिए। हामिद मीर साहब और मालिक साहब के बारे में आपकी बात करना चाहेंगे, कोई मैसेज देना चाहेंगे जिन्होंने फोर्स किया उनको माफ़ी के लिए? मैं उनके लिए, मेरा एक सिंपल सा सिर्फ एक जवाब है कि शर्म करो, बस इससे ज़्यादा मेरे पास कोई वर्ड नहीं है। बहुत मेहरबानी। हामिद मीर साहब और मालिक साहब, थोड़ी शर्म करें, ये मैं नहीं, अवाम कह रही है। आगे चलते हैं,
اور کچھ لوگوں سے بات کرتے ہیں. یہ دو بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم, वालेकुम अस्सलाम. کیسے ہیں آپ؟ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक. آج کل میڈیا پہ ایک چیز بہت زیادہ چل رہی ہے. کچھ ہمارے صحافی جو ہیں انہوں نے مولانا طارق جمیل صاحب کو فورس کیا ہے کہ وہ آ کر میڈیا کے اوپر معافی مانگیں, کیونکہ مولانا طارق جمیل صاحب نے کچھ دن پہلے ایک دعائیہ تقریب میں کہا کہ میڈیا اور ہماری عوام جو ہے وہ بہت غلط راستے پہ جھوٹ بھی بولتے ہیں, جس کی وجہ سے اس طرح کے عذاب آتے ہیں. انہوں نے کچھ اس طرح کے جملے بولے تھے, تو چند صحافیوں نے ایک پروپیگنڈا کیا اور کہا کہ آپ آ کر معافی مانگیں. کیا انہوں نے یہ صحیح کیا؟ نہیں بالکل یہ غلط ہے یار, کہنی آپ تھوڑا اونچا بولیں گے. غلط ہے, یہ غلط ہے, یہ بالکل غلط ہے. انہیں معافی نہیں مانگنی چاہیے آ کے کسی بھی قسم کی, ٹھیک ہے نا. اور اگر وہ اس طرح سے کچھ چاہ بھی رہے ہیں تو آپ انہیں ٹیبل ٹاک کریں ان کے ساتھ آپ بیٹھ کے, تاکہ آپ کو ان کے ویوز کا پتہ چلے اور انہوں نے کس ورڈز میں یا کس طرح سے وہ بات کی ہے, تاکہ اس چیز کی وہ تشریح کر سکیں, ٹھیک ہے نا. آپ اس طرح سے اس کو لے سکتے ہیں کیونکہ وہ عالم دین ہے. ہم ان کو کس طرح سے بلا سکتے ہیں کہ وہ آ کے یہاں پہ آ کے ہم سے معافی مانگیں. حامد میر صاحب اور مالک صاحب دو صحافی ہیں جنہوں نے سب سے زیادہ مولانا صاحب کے اوپر پریشر ڈالا اور میڈیا پہ انہوں نے کمپین شروع کی, پروپیگنڈا کیا کہ معافی مانگی جائے. ان دونوں شخصیات کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں ان کو کچھ نہیں مانتا ہوں, کچھ نہیں مانتے؟ کچھ نہیں مانتا ہوں میں انہیں. یہ تو آپ نے کہہ دیا نا, میں کہتا ہوں کہ آپ ان کے بارے میں اور کیا کہنا چاہیں گے, کچھ اور؟ سر جی یہ بکے ہوئے لوگ ہیں, اور بکے ہوئے لوگ ہیں؟ بکے ہوئے لوگ ہیں, یہ پیڈ لوگ ہیں. میں اس کے علاوہ ان کے لیے کچھ بھی الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتا ہوں. مالک صاحب, حامد میر صاحب, آپ بکے ہوئے لوگ ہیں, یہ میرا کہنا نہیں ہے, یہ عوام کہہ رہی ہے اور آپ سن سکتے ہیں. کچھ اور بھائی کھڑے ہیں, آئیے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ شکر ہے. پختون ہے تا زه پښتون یم غوړه پوهه پوهیږم. څنګه ہے؟ خیر دی ته جوڑے تگڑے شکر دی کور کے ٹول خیریت دے؟ الحمدللہ. یہ میں نے ان سے جو پشتوں میں پوچھا ہے اس کا مطلب یہ کہ آپ کیسے ہیں, ٹھیک ہے, گھر پہ سب خیریت ہے. اب میں ان سے پشتوں میں پوچھوں گا کہ کاروبار کیسا چل رہا ہے, کاروبار سنگ ہے؟ شکر دی ښه برابر. یہ کچھ دن پہلے چند صحافیوں نے مولانا طارق جمیل صاحب کو کہا ہے کہ آپ میڈیا پر آ کر معافی مانگیں. کیا یہ انہوں نے صحیح کیا؟ نہیں معافی نہیں مانگتے, وہ بات یہی ہے جو معافی ایسا مانگتے ہیں یہ بات آپ کے پاس ہے میڈیا والا, تو کیا بات ہے, وہ جھوٹ بولتے ہیں, یہ تو صحیح بات ہے. تمہارا اپنا بندہ چاہتا ہے جی بھائی جان میں آپ سے وجہ میں یہ کام کر دوں, تمہارا تو یہ کاروبار ہے, ٹھیک ہے نا, کاروبار وجہ میں تم جاتے ہیں جی بھائی جان یہ کام سے میرا برکت نہیں ہے, یہ چیز نہیں ہے, کیا کر دوں, وہ بتائے گا جی جھوٹ چھوڑ دو. صحیح بات کیا, غلط بات تو نہیں ہے, یہ تو نہیں ہے جو ابھی سب بات کیا جی بھائی جان یہ تم جھوٹ مارو جھوٹ کرو بولو, کوئی پیسہ جیب میں ڈالے گا, کوئی یہی کرے گا, کوئی دوسرا کرے گا, تو لازمی تمہارا نقصان آتا ہے. وہ تو غلط بات نہیں کیا, وہ تو صحیح بات کیا. طارق جمیل صاحب تو بہت اچھا بات کیا کہ بھائی جان جھوٹ چھوڑ دو, دنیا بھی کامیابی ہے اور آخرت بھی کامیابی ہے. دنیا بھی تباہی ہے جھوٹ اور آخرت بھی تباہی ہے. غلط بات وہ نہیں کیا. تمہارا پنجابی لوگ ناراض نہ ہو, تم بھی پٹھان ہے, یہ پنجابی ہر چوزتے ہوتا ہے, آپ کا سوچ اتنا ہوتا ہے, پٹھانوں کا سوچ اتنا ہوتا ہے. وہ صحیح بات کیا, غلط بات کبھی بھی نہیں کیا. وہ آتے ہیں جھوٹ نہیں بولو, بات نہیں بولو کر, نظام صحیح ہوتا ہے, جھوٹ کے بغیر بھی صحیح ہوتا ہے, جھوٹ کے بعد صحیح ہوتا ہے. دنیا بھی تباہی ہے, آخرت بھی تباہی ہے. بھائیو مجھے یہ بتائیے کہ جو صحافی حامد میر صاحب اور مالک صاحب, یہ دو صحافی ایسے تھے جنہوں نے سب سے زیادہ فورس کیا, زور ڈالا مولانا طارق جمیل صاحب پہ کہ معافی مانگے, ان دونوں کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ کے بعد نہیں کیا, ان دونوں کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دونوں کے بعد نہیں ہے, وہ تو ابھی دیکھا بھی نہیں ہے جو کون ہے کون نہیں ہے, وہ بھی اتنا پردہ ڈال دیے. چیا تمہیں یہ ہو صرف دیکھا ہے کہ بھائی جان یہ کام نہیں کرو, غلط کام ہے آپ کا. وہ تو ابھی پردہ معافی میں مانگتا ہے کہ بھائی جان بس میں ناراض ہو, معافی نہیں مانگتا ہے. معافی ایسا مانگتے ہیں بس ٹھیک ہے نا, میں خود ہی واپس بات کیوں کر, یہ آپ کا نشان تو دیکھا ہے کہ بھائی جان تم ایسا کام مت کرو. یہ بہت بڑا کام بات کیا, ہاں یہ سن لو, باقی بس کرے گا مرضی ہے, اگر نہیں کرے گا مرضی. بہت مہربانی, شکریہ. اختر تا مبارک. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ, اللہ کا شکر. مولانا طارق جمیل صاحب کو معافی کے لیے کہا گیا, غلط ہے یا صحیح ہے؟ مولانا طارق جمیل نے تو اپنی معافی مانگ لی, اپنے الفاظ واپس لے لیے, لیکن ہمارا میڈیا, یہ کس کو نہیں پتا ہمارا میڈیا جھوٹ بولتا ہے, بلیک میلنگ کرتا ہے. انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کی ہے, جھوٹ بولنے کی وجہ سے, زنا کی وجہ سے, شراب کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے عذاب مسلط ہوتے ہیں. انہوں نے غلط بات نہیں کی. انہوں نے تو میڈیا کسی چینل کا نام ہی لیا, یہ خود اپنے آپ کو ملوث کر رہے ہیں کہ ہم نے جھوٹ بولا ہے, یا اس نے جھوٹ بولا ہے, یا اس نے جھوٹ بولا ہے. رات کو خلیل الرحمان قمر صاحب لگے ہوئے تھے کہ میں ثابت کر سکتا ہوں کہ یہ انہوں نے اتنے جھوٹ بولے ہیں, 15 جھوٹ میں ثابت کر سکتا ہوں. مولانا طارق جمیل کی ایک بات کو لے کر ہمارے ایک صحافی ہیں جناب عمران خان صاحب, انہوں نے بھی یہ بات کہی ہے
اور انہوں نے مالک صاحب کے شو میں یہ بات کہی ہے کہ جی میں اس طرح کے بے شمار جھوٹ ثابت کر سکتا ہوں جو میڈیا نے بولے ہیں. ہاں جی 15 جھوٹ تو انہوں نے رات کو بتائے ہیں کہ جیو نیوز نے خود بولے ہیں. ٹھیک ہے, ہر ایک کو یہ مولانا طارق جمیل کی ایک بات کو لے کے ایک کے پیچھے پڑ گئے ہیں. اپنے آپ کو گرے باندھ تو جا کے, یہ حلق کے نیچے, زبان کے نیچے حلق ہے, اپنے آپ کو سوچیں. انہوں نے تو اپنے الفاظ واپس لے لیے, اپنی میڈیا کو کون یہ نہیں ایک بندے کی ایک بات کو پیچھے پڑ جانا چاہیے. انہوں نے بالکل حدیث کے روح سے صحیح بات کی ہے. یہ نہیں کہ ان کے اب ان کے پیچھے پڑ گئے ہیں. اپنی میڈیا اپنا بھی تو سوچے نا. ہر ایک کو بلیک میلنگ کرتا ہے, جس سے پیسے مل گئے اس کے پاس نہ گیا, جس کو پیسے نہ ملے اس کو بلیک میلنگ. مالک صاحب اور حامد میر صاحب کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ حامد میر صاحب کے بارے میں 50-50 میری سوچ ہے. کچھ باتیں ان کی صحیح ہیں, کچھ غلط ہیں. نہیں, جو انہوں نے معافی کا بولا ہے, دونوں بندوں نے معافی کا بولا ہے, ان کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ کس بندے نے معافی کا بولا ہے؟ مالک صاحب ہاں جی, وہ بھی صحافی ہیں, اینکر ہیں. حامد میر صاحب وہ بھی صحافی ہیں, اینکر ہیں. ان دونوں نے حامد میر صاحب کی عزت اپنی جگہ, لیکن جو مولانا طارق جمیل کی عزت ہے وہ اپنی جگہ. ٹھیک ہے, جو جس سٹیٹ پہ مولانا طارق جمیل ہے اس سٹیٹ پہ حامد میر صاحب نہیں ہیں. حامد میر کون ہوتا ہے کہ مولانا طارق جمیل کو کہے کہ آپ معافی مانگو؟ کوئی عالم کہے, کوئی اٹھ کے بڑا فتویٰ لگائے تو لگا سکتا ہے. حامد میر کی کیا حیثیت ہے؟ مہربانی, شکریہ. شکریہ. بالکل صحیح جی. اگر مولانا طارق جمیل صاحب نے غلط بات کہی ہے تو کوئی مفتی اس بات کا فتویٰ لگائے اور مفتی کہے کہ جی یہ بات غلط ہے, تو مولانا طارق جمیل صاحب آپ آ کر معافی مانگیے تو بات بنتی ہے. آگے چلتے ایک بھائی. السلام علیکم. میرا نہیں, میرا روزہ بہت لگ رہا ہے مجھ سے روزہ لگ رہا ہے آپ کو؟ میں 8 بجے رکھے ہے. کیوں 8 پیرا کیوں رکھا آپ نے؟ ویسے ہی آنکھ نہیں کھلی, میں پھر رکھ لو اس طرح ہی. اچھا جی, ایک بھائی بیٹھے ان سے بات. السلام علیکم. السلام جی. سر کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر. سر یہ کچھ صحافیوں نے مولانا طارق جمیل صاحب سے کہا کہ معافی مانگی جائے, معافی آ کر مانگیں آپ نے بڑے غلط, پتہ نہیں نعوذ باللہ ایسا کہا کہ جس طرح کفر بول دیا انہوں نے. کیا کہتے ہیں آپ, صحیح کیا غلط کیا؟ میں یہ بھائی کی بات کی تائید کروں گا, انہوں نے بالکل ٹھیک ہے. ان کو آگے معافی نہیں مانگنی چاہیے. وہ عالم دین ہے, اس ملک کے مطلب کہ سرمایہ ہے اس قوم کا, ملت کا. اور جب بھی میں نے ان کی تقریریں سنی ہیں انہوں نے دین کی تبلیغ ہی کی ہے. اگر انہوں نے میڈیا کے بارے میں کہا ہے نا, تو یہ آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے, سب کو پتہ ہے, میڈیا کے اوپر جو بے حیائی, جو فحاشی جو ہے وہ سارا کچھ ہے. ہماری جتنی اینکرز ہیں ہمارے لیے قابل احترام ہیں, ہماری مائیں ہیں, بہنیں ہیں, بیٹیاں ہیں. لیکن جب بھی آپ دیکھ لیں وہ انٹرویو کرتی ہیں, سارا کچھ کرتی ہیں, لیکن وہ یہ نہیں ہے, حالانکہ اسلام میں پردے کا حکم ہے, اور وہ بغیر دوپٹے کے بیٹھی ہوتی ہیں. اب جو بندہ سامنے بیٹھا انٹرویو دے رہا ہے, کیا اس کی نظر نہیں جاتی؟ سارا کچھ ہوتا ہے. لیکن یہ ان کو خود سوچنا چاہیے, وہ بچیاں نہیں ہیں. یہ فیشن جو ہے یہ فیشن نہیں ہے, یہ بے حیائی ہے. اسلام ہمیں پردے کا درس دیتا ہے. عورت برقعے میں, پردے میں عورت باحیا عورت اچھی لگتی ہے. تو جو طارق جمیل صاحب نے کہا میرے حساب سے وہ ٹھیک ہے, ان کو معافی نہیں مانگنی چاہیے. یہ ہمارے پر عذاب آ رہے ہیں, چوری, شراب, جھوٹ, زنا, یہ پچھلی امتوں کے آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, ان پہ بھی عذاب انہی وجہ سے ہی آتے تھے. جب بھی عذاب آتے تھے امتوں کی شکلیں بگڑ جاتی تھیں, سارا کچھ ہوتا تھا, یہ عذاب ہی ہیں. مولانا طارق جمیل صاحب کی تو آپ نے بات کر دی. اب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ حامد میر اور مالک صاحب دونوں صحافی جنہوں نے ان کو معافی کے لیے زور ڈالا, ان کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ ان کے بارے میں یہ ہے کہ معافی ان کا مطلب کہ بات پہ نہیں, ان کا وہ عمل نہیں کرنا چاہیے, نہیں معافی مانگنی چاہیے. حامد میر صاحب کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں گے؟ بس 50-50 ہے. کچھ وہی بات بھائی کی آگے کہ تھوڑا کچھ باتیں ایسی ہیں کہ جو وہ ٹھیک کرتے ہیں, اور کچھ حامد میر نے صحیح کیا غلط کیا؟ نہیں, ٹھیک نہیں کیا, غلط کیا. بہت مہربانی, شکریہ. تھینک یو. آگے چلتے ہیں اور جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ لوگ کیا سوچ رکھتے ہیں اس بارے میں. میرے ساتھ رہیے گا. یہ ایک بھائی آ رہے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام. سر کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر. سر یہ میڈیا پہ کچھ صحافیوں نے مولانا طارق جمیل صاحب سے کہا ہے کہ معافی مانگیں, آپ کیا کہیں گے, صحیح کیا غلط کیا؟ غلط کیا انہوں نے. میڈیا والے جو ہیں انہوں نے غلط کیا. مولانا صاحب کو ایسے کہنا ہی نہیں چاہیے تھا, معافی منگوانی نہیں چاہیے تھی. اوبیسلی یہ سب کچھ تو ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے. میڈیا بھی جھوٹ بولتا ہے اور عوام بھی جھوٹ بولتی ہے. یہ میڈیا بکاؤ میڈیا ہے, پیسے دیں جو مرضی کروا لیں ان سے. حامد میر صاحب اور مالک صاحب دونوں صحافی ہیں اور بڑے بڑے انہوں نے جناب جی انٹرویوز کیے ہیں, بڑا کام کیا ہے انہوں نے پاکستان کے لیے بھی. کیا کہیں گے آپ ان دونوں کے بارے میں؟ دونوں شیطان آدمی ہیں جی, دونوں بہت بڑے شیطان ہیں. مولانا صاحب کے ساتھ جو ہوا ہے وہ غلط ہوا ہے, معافی منگوانی چاہیے نہیں تھی انہیں. مولانا صاحب نے جو کہا صحیح کہا. حامد میر اور مالک صاحب کو کوئی میسیج دینا چاہیں گے آپ؟ میں انہیں کوئی میسیج نہیں دینا چاہتا. اس قابل سمجھتے ہی نہیں آپ؟ قابل ہے ہی نہیں یہ لوگ. عوام کو کوئی میسیج دینا چاہیں گے؟ عوام کو کوئی میسیج نہیں. تھینک یو. بھائی اس قابل نہیں ہے دونوں, ہمارے لیے اب قابل احترام ہے
लेकिन अवाम के पास जब आए हमें भी शर्म आ रही है कि ऐसी हरकत नहीं होनी चाहिए थी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। आपने मीडिया पे देखा होगा मौलाना तारिक जमील साहब वाला जो मसला चल रहा है, कुछ साफियों ने उनसे कहा है कि जी आप माफ़ी मांगे, तो आप क्या कहना चाहेंगे कि सही का गलत का? साफियों ने जनाब बिल्कुल ठीक कहा, माफ़ी मांगनी चाहिए, मांगनी चाहिए। मांगनी चाहिए। मौलाना तारिक जमील साहब ने कहा कि मीडिया भी झूठ बोलता है, अवाम भी झूठ बोलती है, इस वजह से अल्लाह के अज़ाब आते हैं। बात यह है बंदा बशर है, गलती तो तारिक जमील साहब से भी हुई है, लाजमी तो नहीं कि वही सच बोलते हैं। अब वो एक आलम है तो वही सच बोलेंगे, दूसरे भी हैं, हो सकता है उससे ज़्यादा इल्म वाले भी हैं जो उनके पीछे हैं, लेकिन उनको चांस नहीं मिला, इनको चांस मिल रहा है। ये मरकज़ निगाह हर बंदे की आंखों में है कि जनाब तारिक जमील साहब का बयान है, ठीक है, इस वजह से वो ज़रा हेडलाइन पे है। तो वो जो फिर आपको पता है जज्बात में बंदा बोल जाता है, बाद में पछतावा होता है। पहले वो अल्लाह ताला से माफ़ी मांगेंगे, फिर अवाम से, फिर मीडिया से भी। अब वही उनका सिचुएशन चल रहा है, गलती उनसे हो गई हुई है तो डेफिनेटली माफ़ी तो वो मांग रहे हैं। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। आज हमने पब्लिक से ये चीज़ डिस्कस की, पूछी कि वो अपनी क्या राय रखते हैं इस बारे में। कुछ हमारे एंकर्स जो हैं, हमारे साफ़ी जो हैं, उन्होंने मौलाना तारिक जमील साहब से ये कहा कि वो मीडिया पर आकर इस बात की माफ़ी मांगें कि आपने अवाम को और मीडिया को झूठा कहा कि ये लोग झूठ बोलते हैं। बिल्कुल अवाम भी और मीडिया भी झूठ बोलते हैं, इसमें कोई शक नहीं है, बिल्कुल झूठ बोला जाता है। हमारी अवाम भी झूठ बोलती है, चाहे वो कारोबार करते हैं, चाहे वो बिज़नेस करते हैं, चाहे वो पॉलिटिशियंस हैं, चाहे वो दुनिया का कोई काम करते हैं। ये नहीं कि सब बोलते हैं, ऐसा नहीं है। ना ही मौलाना तारिक जमील साहब ने ये कहा कि पूरी अवाम ही झूठ बोलती है या पूरा मीडिया ही झूठा है, बिल्कुल उन्होंने भी ऐसा नहीं कहा। लेकिन हमारे मुआशरे में झूठ जो है वो बहुत आम है, इसमें कोई शक नहीं है, कोई दो राय नहीं है। लेकिन हमने अवाम से उनके व्यूज़ पूछे, अवाम क्या सोच क्या राय रखती है। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा व्यूअर्स, हमें बताइएगा कि आपको हमारा शो कैसा लगा। हमारा चैनल उर्दू ग्राम, इसको सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वेबसाइट जो है उसको फॉलो कीजिए और हमें अपनी सजेशंस देते रहिए कि आपको हमारी जो टॉपिक्स हैं वो कैसे लगते हैं। और अगर आपके पास कोई ऐसा टॉपिक, कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो आप हमसे शेयर करना चाहते हैं तो आप हमें ज़रूर ट्वीट कीजिए, ज़रूर मैसेज कीजिए, इंशाल्लाह हम आप तक ज़रूर पहुँचेंगे। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह पाक आप सबका हामी नासिर हो।